बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद और ईद का दूसरा दिन है और हम मौजूद हैं सैयद हैदर जाफ़ी साहब के पास। इनकी मेहरबानी, ईद वाले दिन भी इन्होंने टाइम दिया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आपको ईद मुबारक। खैर मुबारक जी, खैर मुबारक। अल्लाह आपको ज़िंदगी से सलामती दे। जज़ाकल्लाह। सर ये बताइए कि ईद के आपका क्या रूटीन होती है, क्या शुगल मेला होता है? कुछ भी नहीं सर, आपने देखा है मैं जैसा था वैसे ही बैठा हूँ। मतलब ये है कि अब जब जिस जिस दौर में हम ईद किया करते थे वो गुज़र गया। अब सिर्फ ये है कि चूँकि घर के बड़े होने की हैसियत से, बहन भाइयों में बड़े होने की हैसियत से सबको ईदियाँ देने की ज़िम्मेदारी है, एंड दैट्स इट। इसके अलावा तो कोई इतना ज़्यादा मेरा रूटीन वर्क ही है। अपने ऑफिस में अभी भी आके बैठा हुआ हूँ, कुछ रिसर्च का काम होता है, कुछ चीज़ें होती हैं, तो यहीं बैठ के यही करता हूँ जी। बिल्कुल ठीक है। सर मैं आपसे पूछूंगा ईद के बाद पाकिस्तान की सियासत में क्या होगा, वो भी सारी बातें करेंगे। लेकिन ये बताएं कि आपने कहाँ से पीएचडी की, किस तरह एस्ट्रोलॉजी में आए, कहाँ से इस जहन में आया कि मैं इस तरफ चल पड़ूँ? सर सच्ची बताऊँ तो मेरे जहन में बिल्कुल नहीं था। मेरे बुज़ुर्गों ने मुझे कहा कि जी ये पढ़ना है, तो मैंने पढ़ लिया और बस स्पेशलाइजेशन कर ली, कुछ थोड़ा बहुत फिर लिया दुनिया में। जब पाकिस्तान आया स्पेशलाइजेशन करके, तो पासपोर्ट के ऊपर 12-13 मुल्कों के स्टैम्प्स थे। वो अल्लाह ही ले गया जी। कोई इसमें कोई मेरी कोई ख़ास ना तो अपनी एफ़र्ट शामिल है। सच्ची बात है, मैं इस बात को एक्नॉलेज करता हूँ कि कोई ख़ास ही कोई मालिक की कोई मर्ज़ी थी जिसने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। कर लिया कुछ ना कुछ। मतलब ये है कि मेरे बड़े कहते होते थे, मेरे दादाजी अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, वो कहते होते थे कि पुत्र बंदे दी पछाण ओदियां डिग्रियां नाल नहीं उनके कम नाल होनी चाहिए है। मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे जिनके पास बड़ी बड़ी अच्छी डिग्रियां हैं एंड दे जस्ट नो नथिंग, और बहुत सारे ऐसे लोग देखे जिनके पास कोई डिग्री नहीं है लेकिन वो एक ब्रांड है। तो मैं पर्सनली, शायद आपने 2-3 दफ़ा मेरी आपसे पहले भी बात हुई, पर्सनली आई डोंट बिलीव इन डिग्रीज एंड पेपर्स। वो सिर्फ ये होते हैं कि जो कोई तुहानू को पूछता है ना कि यार तुहानू कीता की होया है, तो फिर आप कागज़ निकाल के दिखा देते हैं कि लो जी मैं ए पढ़िया होया है। वरना आपका काम, आपका किरदार, आपका लहजा, आपकी पर्सनैलिटी बोलती है कि व्हाट यू आर। तो बस ये सिर्फ़ और सिर्फ अता थी मेरे। चूँकि ये जो काम है हमारा, चूँकि सादात से, गर्देज़ी सादात से ताल्लुक़ है, तो हज़रत शाह यूसुफ़ गर्देज़ की औलाद, तो ये वही काम है जो सैकड़ों साल से हमारे खानकाही सिस्टम में हो रहा था। लेकिन क्योंकि खानकाही सिस्टम की डायमेंशंस बदल गई, लोगों ने इसको जो है वो किसी और तरीके से ले लिया, और वो जो इंसान के अंदर प्रैक्टिकलिटी थी, वो कनेक्टिविटी टू द गॉड थी, जो इंसान के जो वजूद का कनेक्शन था अल्लाह के साथ, वो कमज़ोर होना शुरू हो गया। सो आई एम डूइंग द सेम। मैं वही कर रहा हूँ जो मेरे बुज़ुर्ग किया करते थे, मैं वही कर रहा हूँ जो मेरे बड़े किया करते थे, लेकिन इस वक्त समझ लें कि उसको मैंने साइंटिफिक जो है वो उसको एक साइंटिफिक लिबास पहना दिया है। सो आई टॉक विद द टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजीज़ एंड उसको कोई इल्मी शक्ल दे दी है। तो वो जो कागज़ का टुकड़ा है जी, वो उस इल्मी शक्ल को एक स्टैंप दे देता है कि यार इन्हू को जानता है। सर आप इंडिया में जाके पढ़ाते रहे हैं, एनसीए में पढ़े भी, पढ़ाया भी, कैसे देखते हैं? सर इंडिया में मैं पढ़ाया नहीं, इंडिया में सिर्फ पढ़ने गया था। ज्योतिष मैंने वहाँ से पढ़ा था। पंडित बृजमोहन भूषण इंडियन एस्ट्रोलॉजिकल बोर्ड के चेयरमैन थे, ही वाज माय टीचर। तो उनके साथ पहले ईमेल पे था, कुछ अरसा वहाँ चला गया, उनसे पढ़ा। एनसीए वाज माय ड्रीम। सारी ज़िंदगी गवर्नमेंट कॉलेज मेरा ड्रीम रहा, तो मैं गवर्नमेंट कॉलेज में, आई एम थॉरोरावियन, गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ा। मेरे वालिद साहब गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़े, वहाँ पढ़ाया। मेरे दादाजी ने गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ा, मैं वहाँ पढ़ाया। मैंने भी कुछ अरसा, शायद बहुत ही कम अरसा, चंद हफ्ते जो है वो मैंने गवर्नमेंट कॉलेज में मुझे पढ़ाने का मौका मिला, वो भी एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में। वरना बाकायदा जो है वो मैंने टीचिंग काफ़ी देर की, मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया। लेकिन मैं एक चीज़ समझता हूँ कि जब आपको ये लगे अपने आप से कि यू आर नॉट जस्टिफाइंग योर वर्ड, जब आपको ये लगे कि आप अपने काम से दयानतदारी नहीं कर रहे, फिर आपको छोड़ देना चाहिए। इंसानों को तो डॉज करा सकता है, अल्लाह को डॉज नहीं कराया जा सकता। सो इसलिए मैं, जब मुझे लगता है ना कि मेरे काम में
کوئی کمی ہوگی یا کچھ ہوگی تو میں چھوڑ دیتا ہوں. میں نے 2-2.5 سال سن 2018 سے پہلے یہ پورا ٹوٹل کام بند کر دیا تھا. مطلب 2015 سے آنورڈ میں نے جب یہ دیکھا کہ میرا اپنا ذائچہ ٹھیک نہیں ہے تو میں اس وقت پریڈکشن کروں گا تو وہ ٹھیک نکلیں گی نہیں, تو میں نے اس کو جو ہے وہ پریڈکشن کرنی چھوڑ دی. وہ 2-2.5 سال جو میرا مشکل ٹائم تھا میں نے چھوڑ دیا. میں نے باقی اللہ نے مجھے 2 اور بزنس دیے, میں وہ کرتا رہا ہوں, اس کو چھوڑ دیا. تو پھر جب یہ ہے کہ دوبارہ جب میں نے دیکھا کہ میرا ذائچہ اب ٹھیک ہے تو میں نے کیونکہ میرا ذائچہ ٹھیک ہوگا تو میں باقیوں کا ذائچہ جو ہے نا وہ صحیح چیک کروں گا نا. میرا دماغ صحیح کام ہی نہیں کر رہا, میری اپنی چیزیں پھنسی ہوئی ہیں, میں دوسروں کے ذائچے کیسے صحیح پڑھوں گا؟ جس طرح ایک سالڈ بیس کے اوپر, سالڈ بنیاد کے اوپر اسکائی اسکریپر کھڑی ہو سکتی ہے, میری اپنی بنیاد کمزور ہے تو میں کیسے کروں گا؟ میں اگر لوگوں کو کہتا ہوں کہ جی اللہ کے ساتھ کنیکشن مضبوط کریں, میرا اپنا کنیکشن لوز ہوگا تو وہ پہلا اسپارک تو میری پرسنالٹی میں ہوگا نا. تو میں اس لیے جو ہے نا بڑا سیدھیاں گلاں کرنے والا آدمی ہیں جی. ایسی مطلب کیونکہ میری جو ہے وہ مدر ٹنگ پنجابی ہے تو آئی فیل ایٹ ایز ٹاکنگ پنجابی, کیونکہ میں نے بچپن سے ہمارے گھروں میں پنجابی بولی جاتی تھی یا انگریزی بولی جاتی تھی یا پنجابی بولی جاتی تھی. اردو شاید میں نے جا کے اسکول میں سیکھی تھی. سر یہ بتائیں کہ فیملی میں کتنے ممبر ہیں اور کیا روٹین ہوتی ہے عید پہ؟ سر ہم جوائنٹ فیملی میں رہنے والے لوگ ہیں, ہماری فیملیاں اکٹھی رہتی ہیں. تو اللہ کا شکر ہے ہماری فیملیز میں کافی لوگ ہیں جی. ہم چاہیں تو اپنے گھروں کو ضلع کا درجہ دلوا سکتے ہیں, انہیں ساڈے کو ووٹ بھی نہیں تھے. ماشاءاللہ یہ بڑی اچھی بات ہے سر. بچے کتنے ہیں؟ سر مجھے اللہ نے 3 بیٹیاں عطا کی ہیں جی. اللہ تعالیٰ بس ان کو زندگی سے سلامتی دے, وہ میری زندگی کا سرمایہ ہے. میرے بھائی رہتے ہیں میرے ساتھ, میرے چچا کی فیملی ہے, تو ہم لوگ جو ہیں وہ اچھی زندگی گزار رہے ہیں اور بہت اچھا جو ہے وہ انوائرمنٹ میں رہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے عید کا دن جو ہے نا وہ اپنے بزرگوں کو یاد کرنے کا بھی ہوتا ہے. تو میرے والد صاحب اللہ ان کے درجات بلند کرے, یہ 2 سال پہلے دنیا سے تشریف لے گئے. تو ان کا ایک بہت جو ہے وہ ڈریم پروجیکٹ تھا. ہماری ایک جگہ تھی گھر کی تقریباً 2 کنال, اس کو انہوں نے مسجد جو ہے وہ بنا دیا تھا. تو مسجد کا سارا انتظام وہ جو ہے وہ اس کو پھر وہیں پہ مسجد کے ساتھ ہمارا ایک اور جگہ تھی, ہمارا پلاٹ تھا, تو اس میں ان کا مزار بھی ہے. تو وہ ساری چیزیں وہاں بھی جانا ہوتا ہے اور پھر اپنے بزرگوں کے جو ہیں وہ مزارات کے اوپر بھی جانا ہوتا ہے. تو عید کا دن, پہلا دن تو میرا جو ہے نا وہ اسی روٹین میں گزرتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ بچوں کا پھر گلہ ہوتا ہے کہ میں اپنے کام کاج میں بزی ہوتا ہوں تو پھر میں بچوں کو ٹائم نہیں دے سکتا. آج بھی دیکھ لیں یہاں بیٹھا ہوا ہوں تو بچوں کا یا بچوں والی کا؟ دونوں کا جی. وہ بچیاں نوں تے ادوں ہی پتہ لگتا نا جدوں انہاں نوں کوئی اطلاع دتی جاندی ہے. لیکن یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر ہے. وہ میں وہ لوگوں کو چھیڑتا ہوتا ہوں کہ جو کولمبس دی بڈھی جڑی ہے نا انہوں کہندی نا کہ پہلے ڈبل روٹی پیمپر لے آ کے دے جا, تے وہ کدی بھی امریکہ ڈسکور نہ کرتا. تو جو لوگ جو کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اللہ نے انہوں نے گھروں سکون دیتا ہوا ہے. تو بس یہی ہے, باقی تو ایسے ہی ہے. اللہ کا بڑا کرم ہے جی, اس کی بہت مہربانی. اللہ کرم رکھے. سر عمران خان صاحب, سیاست عید کے بعد کیا ہو رہی ہے؟ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ کوئی ڈینائی نہیں ان کو کر سکتا, وہ ریالٹی ہیں. ہم کچھ بھی سوچیں, کچھ بھی کر لیں, کرنا اللہ نے ہے. واحد کارساز اس کائنات کا سارا وہی, جس کو چاہے گا حکومت دے گا, جس سے چاہے گا حکومت چھینے گا, جس کو وہ جب نوازنا چاہے گا وہ نوازے گا. وہ کائنات کا مالک ہے, وہ واحد کارساز ہے. تو اگر اس نے کسی کے اوپر ہاتھ رکھ دیا ہے تو کوئی چیز اس کو گرا نہیں سکتی. وہ مچھر کو کہتا ہے جا نمرود مار دے, وہ مار کے آ جاتا ہے, مالک مارا ہے. وہ ابابیلوں کو کہتا ہے جاؤ ہاتھیوں کو ماراؤ, وہ مار کے آ جاتے ہیں. سر عید کا موقع ہے, عید کے موقع پہ کوئی کچھ گنگنا دیں یا جو آپ کے چاہنے والے ہیں ان کو کوئی پیغام دیں, کوئی میسج دیں, کوئی شعر پڑھیں, کچھ نہ کچھ عید کے موقع سے کوئی لائٹ بات کریں. سر لائٹ بات تو میں مطلب کرتا ہوں, میں گانے آتے ہیں؟ سنتا بہت ہوں جی. کوئی سنائی دیں. سریلا نہیں ہے گا کوئی نہیں سر. نہیں, وہ گانے کی توہین ہے اگر اس کو سر کے ساتھ نہ گایا جائے. میں سر جو ہے نا وہ ایک پوری کائنات بھی, جب میں نمبرز کی بات کر رہا ہوں تو پوری کائنات سر چ بنائی ہے اللہ نے.
یہ اگر اس کا سور امبیلنس ہو جائے نا تو یہ ستارے آپس میں جا لگیں، یہ ٹکرا جائیں 1 منٹ میں. تو ہاں سنتا ہوں سیمی کلاسیکل میں بہت سنتا ہوں میں. میرا ایک یہ جو میوزک ہے نا، یہ خاص طور پہ قوالی، یہ امیر خسرو کی جو انوینشن ہے، یہ انسان کو اللہ کے قریب کرتی ہے. بہت سارے لوگوں کو اس کے اوپر اعتراض ہیں، لیکن ایک حدیث جو میرے یہاں پہ کہیں لکھی ہوئی ہے، باب الجوائز کی حدیث ہے، کہ کوئی بھی چیز جو تمہیں اللہ اور اس کے رسول کے قریب کرے وہ حرام نہیں ہو سکتی. سو میں ضرور سنتا ہوں جی، اور قوالی بھی سنتا ہوں، کلاسیکل بھی سنتا ہوں. کائنات میں جتنے بھی ساز ہیں، اگر ان کی آواز آپ سنیں تو وہ تو کہتے ہیں. کوئی ساز آپ کو میں کہتے ہوئے نظر نہیں آئے گا. تو وہ بس جس تو کا ذکر کرتے ہیں، اس کا ذکر سنتے ہیں، اس کی آواز سنتے ہیں. اور ایک حدیث قدسی کا ایک اور مطلب یہ نکلتا ہے کہ جب بھی کوئی چیز ٹکراتی ہے تو میرا ہی نام نکلتا ہے. تو جب وہ کہیں ڈرم کی بیٹ ہو، کچھ بھی ہو، مالک کا نام نکلتا ہے، مالک کا نام سنتے ہیں، اس کا شکر ادا کرتے ہیں، اور بس. اور اس کے علاوہ اور کوئی پیغام سر پیغام ایک کوئی ہے، آپ اللہ کے ساتھ رسالت مآب سرکار ختمی مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کر کے دیکھیں ہوتا کیا ہے. 1 روپیہ اس کی رستے میں دیتے ہیں نا، 10 کر کے واپس دیتا ہے. ہلکی سی محبت کر لیں، اس کو کرنی پڑ جائے گی آپ سے محبت. کوئی شک نہیں. ناظرین، یہی پیغام ہے. اور عید ہے ہی محبت کا نام. عید کے موقع پہ بھی یہی پیغام ہے، اللہ سے جڑ جائیں. اللہ کے بعد پھر اپنے رشتہ داروں عزیزوں سے جڑ جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. عاطف مجید اور سید حیدر جعفری صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.